السلام علیکم کاشتکار بھائیو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ ٹھیک ہو گئے۔ میں ہوں حافظ محمد عمران اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اپنا کسان۔ تو آج کا جو میرا مین ٹاپک ہے وہ ہے، جن کو یہ پتہ نہیں ہے کہ میری رجسٹریشن کہاں سے ہوئی ہوئی ہے، میں کہاں سے ویریفیکیشن کرواؤں، اس کے بارے میں ہے کہ وہ کیسے جان سکتے ہیں کہ میری ویریفیکیشن، میری رجسٹریشن کہاں سے ہوئی ہے۔ تو ہر ویڈیو میں ہماری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ تو دوستو، میں اب اپنے ٹاپک کی طرف آتا ہوں۔ کاشتکار بھائیو، جو جب آپ ویریفیکیشن کرواتے ہیں تو ویریفیکیشن ایجنٹ کے پاس آپ جاتے ہیں، محکمہ زراعت کے فیلڈ اسسٹنٹ کے پاس، جیسے کہ ہم فیلڈ اسسٹنٹ ہیں۔ تو آگے سے کئی دوستوں کا، مطلب ضلع بہاول نگر کا ہے، تو ان کی رجسٹریشن ہوئی ہوئی کہیں باہر کی، تو وہ یہاں شو نہیں ہوتا۔ تو وہ دوست فون کرتے ہیں، یار آپ ہمیں پتہ کر دیں کہ یہ کہاں سے ہوئی ہے رجسٹر۔ تو دوستو، وہ رجسٹریشن یہاں کی نہیں ہوئی ہوتی، تو وہ یہ سبسڈی ایپ سے نہیں اس کا پتہ چلتا۔ تو آپ ایسا کریں، میں ایک آپ کو بتاتا ہوں، کال آپ نوٹ کر لیں، 0817000 پہ آپ کال کریں، یہ ہیلپ لائن ہے، اس پہ آپ کال کریں، اپنا آئی ڈی کارڈ اور آپ سے وہ جو معلومات، والدہ کا نام، یہ ساری چیزیں پوچھیں گے، یہ ساری معلومات پوچھیں گے۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے ساری معلومات بتا کے، تو آپ کو وہ بتا دیں گے کہ آپ کی رجسٹریشن کہاں سے ہوئی ہے۔ پھر آپ ادھر کے فیلڈ اسسٹنٹ سے رابطہ کر کے تو آپ اپنی ویریفیکیشن کروا سکتے ہیں۔ یہ آسان طریقہ ہے، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 0817000 یہ آپ نوٹ کر لیں۔ تو اس پہ آپ جیسے ہی آپ کریں گے تو یہ آپ کو بتا دیں گے کہ آپ رجسٹریشن کہاں سے ہوئی ہے، تو وہاں سے آپ پھر اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ تو میرا آج کا یہ ٹاپک تھا۔ آپ ہمیں اجازت دیں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔